शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं पामिर सब्दुस्तार, ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे। अंगूठे का पहला पोर विल पावर का बताता है, तो विल पावर इनकी ठीक है, काफ़ी हद तक थोड़ा सा छोटा है लेकिन कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं होगा। और सेकंड पोर जो होता है ये लॉजिक का बताता है, सूझबूझ का बताता है, तो प्लानिंग भी इनकी ज़बरदस्त है। यहाँ पे बुद्धाई इतनी अच्छी नहीं बन रही, तो ज़िंदगी में स्ट्रगल बहुत करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। बाज़ दफ़ा रिश्तों का साथ नहीं मिलता, अपने रिश्तों से दुख मिलते हैं, ये इस चीज़ का भी साइन होता है। अब लेफ़्ट हैंड पे देखेंगे तो इनका जो लेफ़्ट हैंड है ये माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त है, इस पर जुपिटर माउंट बड़ा ज़बरदस्त है। तो जब आपका जुपिटर बड़ा बेहतरीन होता है तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को दीन का नॉलेज भी देता है, दुनिया का नॉलेज भी देता है और आपके अंदर रूहानियत भी पाई जाती है। ये ज़रूरी नहीं होता कि यहाँ पे रिंग ऑफ सोलमन पाया जाएगा तब आपके अंदर रूहानियत पाई जाएगी, नहीं। अगर आपका जुपिटर माउंट बहुत बड़ा है, खूबसूरत है और इस पे किसी किस्म का कोई काला तिल नहीं है, कोई मोल नहीं है, किसी किस्म की जाली नहीं है, ये दबा हुआ नहीं है, तो फिर 100% अल्लाह ताला आपको रूहानियत देगा। वैसे रूहानियत के लिए ये रिंग होता है, तो अगर ये रिंग होगा ये भी बहुत अच्छा माना गया है, लेकिन ये रिंग भी उस वक्त फ़ायदा देगा जब आपके पास इस तरह का जुपिटर माउंट होगा, तो फिर इंशाल्लाह ताला आपके अंदर रूहानियत भी आएगी और आप अल्लाह ताला के भी करीब होंगे। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे तो ज़िंदगी की लाइन और ब्रेन लाइन आपस में बहुत ज़्यादा यहाँ तक जुड़ी हुई है और थोड़े थोड़े कट भी हैं। तब यहाँ तक ज़िंदगी की लाइन और ब्रेन लाइन मिली हुई हो तो 30 साल की उम्र तक तो इंसान अपने घर वालों के ज़ेर असर ज़िंदगी गुजारता है और ज़िंदगी में टेंशन, परेशानियाँ, प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा रहती हैं और 30 साल की उम्र के बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर वो इन टेंशनों, इन परेशानियों से बाहर निकलता है। वीनस माउंट इनका उभरा हुआ है, तो अच्छा खाएंगे, बेहतरीन ज़िंदगी गुजारेंगे। और जब ज़िंदगी की लाइन और ब्रेन लाइन आपस में बहुत ज़्यादा मिली हुई होती है तो ऐसे बच्चे बचपन में भी बीमार रहते हैं और इनकी सेहत अच्छी नहीं होती। इसके अलावा ऐसे लोग जहाँ तक ये ज़िंदगी की लाइन और ब्रेन लाइन आपस में मिली हुई होती है तो तकरीबन 30 साल की उम्र तक ये अपने घर वालों के ज़रिए असर ही ज़िंदगी गुजारेंगे। 30 साल की उम्र के बाद ये अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले खुद करना शुरू करेंगे। और जब ज़िंदगी की लाइन और ब्रेन लाइन आपस में मिली हुई होती है तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, हसास होते हैं। कोई भी टेंशन आ जाए ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती नहीं है। यहाँ पे आप देखें तो किस्मत की लाइन भी यहाँ से निकल रही है, तो तकरीबन 22-23 साल की उम्र में ही ये अपने पाँव पर खड़े हो जाएंगे। फिर 22-23 साल की उम्र से लेके 40 साल की उम्र तक ठीक ठाक रुपया पैसा कमाएंगे। आगे हमें किस्मत की लाइन नज़र नहीं आ रही, तो इसका मतलब ये होता है कि 40 साल की उम्र तक तो इनको रिश्तों की सपोर्ट मिलेगी या कोई ये एक ही काम करेंगे, इनके ज़्यादा उसमें ये चेंजिंग नहीं आएगी। ज़्यादा हो सकता है ये दो काम, एक या दो काम तब्दील करें, लेकिन ज़्यादा चांस ये है कि ये एक काम करेंगे और 40 के बाद जाके आगे जाके फिर ये अपने कोई काम को बदलेंगे। क्योंकि जहाँ पे किस्मत की लाइन दिमाग की लकीर की वजह से रुक जाती है तो जो भी आपका बिजनेस होता है, जो भी आपकी जॉब होती है, 40 साल की उम्र में जाके वो चीज़ ख़त्म हो जाती है और आगे आपको फिर खुद स्ट्रगल करनी पड़ती है और कोई नया काम आपको ढूंढना पड़ता है। तो यहाँ पर भी आप देखें तो दिमाग की जो लकीर है इसमें ऐसे कट हैं, तो शुरू की ज़िंदगी तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगी और फिर 25-30 साल की उम्र में इन्हें कोई बहुत ज़्यादा ज़हनी टेंशन भी मिलेगी। अब ज़हनी टेंशन को हम कैसे पढ़ते हैं ये आप देख लें। ये इनकी दिमाग की लकीर है, तो ये देखिए इसमें ऐसे कट आया है, थोड़ी सी ये दिमाग की लाइन ब्रेक भी है, इसमें भी ऐसे शाखें निकल रही हैं। और जब दिमाग की लाइन चौड़ी भी होती है और इसमें ऐसे कट भी आते हैं तो ठीक ठाक एक ज़हनी टेंशन इनको मिलेगी तकरीबन 30 के करीब 25 से 30 साल की उम्र में एक ज़हनी टेंशन मिलेगी। और यही चीज़ फिर हमें यहाँ पे भी नज़र आ रही है, क्योंकि 30-35 पे जाके जब इनका काम ख़त्म होगा तो आगे दोबारा अपने पाँव पर खड़ा होने के लिए इनको बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी। ये बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, लेकिन ये ज़िंदगी की लकीर बता रही है कि आगे की जो इनकी लाइफ है, क्योंकि ज़िंदगी की लकीर नीचे की तरफ आती है, किस्मत की लकीर ने ऊपर की तरफ जाना होता है। जहाँ से आपको किस्मत की लकीर नज़र ना आए वहाँ से आप किस्मत की लकीर को आप ज़िंदगी की लकीर से भी पढ़ सकते हैं। अगर ज़िंदगी की लकीर किसी इंसान की बहुत अच्छी है तो इसका मतलब ये है कि ये बंदा रुपया पैसा कमाएगा और ये इस वक्त बैरून मुल्क ही हैं, दुबई में हैं और अच्छा खासा ये रुपया पैसा कमा रहे हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अर्निंग इनकी अच्छी है। लेकिन देख ले आदमी किस्मत की लाइन कोई बहुत ज़्यादा शानदार नहीं है, लेकिन ये रुपया पैसा आगे चल के भी बेहिसाबा पैसा रुपया पैसा कमाएंगे और ज़िंदगी में तरक्की करेंगे। अब यहाँ से अगर किस्मत की लाइन नहीं भी चल रही ना,
لیکن ان کا جوپیٹر اچھا ہے، ان کا وینس اچھا ہے، ان کا مون اچھا ہے، ان کا سن اچھا ہے، ان کا سیٹرن اچھا ہے، تو یہ سارے ماؤنٹ ان کو بے حسابی دولت دیں گے، روپیہ پیسہ دیں گے، ان کو روپے پیسے کی کمی نہیں ہوگی۔ صرف ایک نقصان ہوتا ہے، جب آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں ہوتی تو آپ کو رشتوں کی زیادہ سپورٹ نہیں ملتی، آپ کو یاروں دوستوں کی زیادہ سپورٹ نہیں ملتی، زندگی میں آپ کو چیٹر لوگ، مطلبی لوگ، خود غرض لوگ زیادہ ملتے ہیں۔ اور جب آپ کا مون بہت پاورفل ہوتا ہے تو یہ آپ کو ٹریول بھی کرواتا ہے۔ تو میں بتا چکا ہوں کہ اس وقت یہ سمندر پار رہی ہیں، دبئی میں ہیں، اور یہاں پہ اگر اولاد کی لائنیں موجود ہوں جوپیٹر پہ 1 2 3 4 تو تقریباً 3 سے 4 بچے اللہ تعالیٰ ان کو ضرور دے گا۔ زندگی کی لائن ماشاءاللہ لمبی ہے، تو تقریباً 80 سے 90 سال ایج ہوگی۔ یہاں پہ دماغ کی لائن سیدھی ہے، تو ایسے لوگ بڑی محنت کرنے والے ہوتے ہیں، اپنی محنت کی وجہ سے زندگی میں کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ دل کی لائن سیدھی ہے بالکل، تو بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہوں گے اور اپنے کام سے کام رکھنے والے ہوں گے، لیکن کبھی کبھی یہ دوسروں کی فیلنگز کا خیال نہیں رکھ پائیں گے، اور کبھی کبھی یہ صرف اپنا فائدہ سوچنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ چیز ہر انسان کے اندر پائی جاتی ہے، لیکن میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ دوسروں کی فیلنگز کا خیال بھی رکھیں، اپنے غصے پر بھی قابو پائیں، اور سارے رشتوں کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کریں گے، تو اس میں اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ کامیابیاں دے گا۔ باقی یہاں پہ آپ دیکھیں تو بالکل کس ہاتھ میں قسمت کی لکیر رائٹ ہینڈ پہ ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ جب آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر بالکل نہیں ہوتی تو پھر ہم قسمت کی لکیر کو زندگی کی لکیر سے پڑھتے ہیں۔ تو زندگی کی لکیر ان کی بڑی خوبصورت ہے، بہترین ہے، اور ماؤنٹ ان کے سارے شاندار ہیں، بہترین ہے۔ یہ مون بہترین ہے، وینس بہترین ہے، سیٹرن اچھے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اور بری جو چیز ہوتی ہے وہ ہاتھ میں بریک بریک لائنیں اس طریقہ سے جالی بنے یہاں پہ، یا یہاں پہ بہت زیادہ لائنیں زندگی کی لکیر کو کاٹیں، قسمت کی لکیر کو کاٹیں، تو یہ زیادہ بدقسمتی دیتی ہیں۔ اگر یہاں پہ قسمت کی لکیر ہوتی ہو بھی اور یہاں پہ راہو لائنوں نے تباہی پھیر دی ہو تو پھر وہ قسمت کی لکیر کسی کام کی نہیں ہوتی۔ سب سے بہترین چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں بھی ہے نا، یہاں پہ قسمت کی لکیر نہیں ہے تو آپ کے پاس راہو لائنیں بھی نہیں ہیں، کیونکہ یہ ٹینشنیں، پریشانیاں، دکھ دینے والی لائنیں ہیں۔ تو یہاں پہ راہو لائنوں کا نہ ہونا اور زندگی کی لائن کا بہترین ہونا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنی موج مستی میں رہیں گے، اپنی مرضی سے زندگی گزاریں گے، جو ان کے دل میں آئے گا وہ کریں گے، اور زندگی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کریں گے۔ یہ چیز بھی ان کیسے لوگوں کے اندر دیکھی گئی ہے۔ جب زندگی کی لائن اور برین لائن آپس میں جڑی ہوئی ہوتی ہے تو ایسے لوگ سینسٹیو بہت زیادہ ہوتے ہیں، کوئی بھی ٹینشن آ جائے ایسے لوگوں کے دل و دماغ سے نکلتی نہیں ہے۔ دل کی لائن کا میں نے بتایا کہ دل کے ہوتے تو یہ لوگ پیارے ہیں، لیکن تھوڑی سی خود غرضی ان کے اندر بعض دفعہ پائی جاتی ہے، اور کبھی کبھی یہ تھوڑی سی ضدی نیچر کے بھی ہو جاتے ہیں، اپنی مرضی کرنے والے ہوتے ہیں۔ مون ماؤنٹ ان کو ٹریول کروائے گا، باہر کے ملک جائیں گی تو ابھی یہ باہر کے ملک ہی ہیں۔ یہ وینس ماؤنٹ ہے، تو جو یہاں پر اولاد کی لائنیں موجود ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دے گا۔ مرکری فنگر اچھی لینتھ میں ہے تو اچھی گفتگو کرنے والے انسان ہیں، ماشاءاللہ سمجھدار ہے، زندگی میں بہت زیادہ روپیہ پیسہ بھی کمائیں گے۔ سن فنگر بھی اچھی لینتھ میں ہے، بڑی انگلی کے قریب جا رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دے گا، زندگی میں کوئی بڑا مرتبہ مقام بھی ان کو ملے گا۔ جوپیٹر فنگر بھی اچھی ہے، تو یہ اچھی سوجھ بوجھ کا سائن ہوتا ہے کہ انسان کے اندر تھوڑی سی ان کی سمجھداری بھی پائی جاتی ہے۔ انگلیاں تھوڑی چھوٹی ہیں اور ہتھیلی لمبی ہے، تو ایسے لوگ، یہ فائر ہینڈ ہوتا ہے تو ایسے لوگ تھوڑے جذباتی ہوتے ہیں، جلدی غصے میں آ جانے والے ہوتے ہیں، اور جب انگلیاں چھوٹی ہوتی ہیں تو یہ انسان کو جلد باز بناتی ہیں۔ ایسا انسان جلدی جلدی فیصلے کرنے والا ہوتا ہے، اور ایسے ان لوگوں کے اندر صبر کی کمی دیکھی گئی ہے، تو اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ تو یہ جناب ان کے ہاتھ کی لائنیں تھیں۔ تو تقریباً ہاں ایک اور بات ہے کہ اکثر جن لوگوں کے ہاتھ میں بالکل قسمت کی لکیر نہیں ہوتی تو ان کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ میں خوبصورت ماؤنٹ بنے ہوئے ہیں اور آپ کے سارے ماؤنٹ اچھے ہیں، آپ کی انگلیاں لمبی ہیں اور آپ کے ہاتھ میں چھوٹی چھوٹی لائنوں کا جال نہیں ہے، تو آپ بڑی پرسکون، بڑی مزے کی زندگی گزاریں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بے تحاشا دولت بھی دے گا۔ لیکن یہ شرط ہے کہ روپیہ پیسہ آپ کو ملے گا آپ کی محنت سے، فری میں آپ کو کوئی چیز نہیں ملے گی، کیونکہ یا تو یہ جو لیبر ٹائپ جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر بالکل نہیں ہوتی، یا جن کا کوئی خاص اسپیشل کیریئر نہیں ہوتا، اسپیشل جاب نہیں انہوں نے کرنی ہوتی، یہ سمجھ لیں کہ ان کا آزاد ویزا ہی ہوتا ہے کہ جو کام بھی مل گیا انہوں نے کر لیا۔
یعنی کہ کسی اسپیشل کمپنی میں یہ کام ہی کرتے ہیں، یا گورنمنٹ جاب ان کو کم ہی ملتی ہے، ان کا کیریئر نہیں ہوتا، کیونکہ گورنمنٹ جاب والے کا تو کیریئر ہوتا ہے، اس نے ایک 30 سال یا 40 سال یا 50 سال ایک ہی جاب کرنی ہوتی ہے. لیکن جب آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں ہوتی تو پھر یہ کیا کرتی ہے، یہ آپ کی زندگی میں اسٹرگل کو بھی بڑھا دیتی ہے اور آپ کو سٹیبل نہیں ہونے دیتی، آپ کام بدلتے رہتے ہیں اور تھوڑی سی زندگی میں مشکلات، پرابلم یہ بھی تھوڑی زیادہ ہی آتی ہیں. تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بھی بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں. باقی جن لوگوں نے اپنا پام ریڈ کروانا ہے، اپنی جنم کنڈلی بنوانی ہے، تو وہ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کا ذائچہ بھی بنے گا اور آپ کی دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.